برادر مکرم نے جو سوال پوچھا کہ وہ سعودی عربیہ میں رہتے ہیں اور دوسرا یہ کہ ان کا جانور پاکستان میں ذبح ہونا ہے تیسری چیز انہوں نے پوچھی کہ میں جو یہ ناخن اور بال نہ کاٹوں یہ جو حکم مبارک ہے تو یہ حکم مبارک اس کا حکم کیا ہے یعنی یہ کس درجہ میں ہے فرض کے درجہ میں ہے واجب کے یا استحباب کے تو ہم سب سے پہلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک اس بارے میں ڈھونڈتے ہیں تو صحیح مسلم کے اندر ہمیں یہ حدیث مبارکہ ملتی ہے پانچ ہزار دو سو چونتیس نمبر ہے حدیث مبارکہ کا ذی الحجہ کے مسائل جس باب میں بیان ہوئے تو اس کے اندر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم ماہ ذی الحجہ کا چاند دیکھ لو اور تم میں سے کسی کا قربانی کرنے کا ارادہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ جانور ذبح کرنے تک نہ اپنے جسم کے بال کاٹے اور نہ ہی ناخن تراشے تو اب یہاں پر ہمیں حدیث مبارکہ میں دو سوالوں کا جواب مل گیا نمبر ایک جب تم ماہ ذی الحجہ کا چاند دیکھ لو اور تم میں سے کسی کا قربانی کرنے کا ارادہ ہو تو بھائی اگر سعودی عربیہ میں ہیں تو سعودی عربیہ میں جب وہ ذی الحجہ کا چاند دیکھیں گے اور وہ قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں تو لہٰذا چاند دیکھنے سے یہ حکم لاگو ہوگا اور اگلی چیز کہ اسے چاہیے وہ جب تک جانور ذبح نہ کرے تو جانور کے ذبح ہونے تک اب وہ جانور ذبح ہونا ہے پاکستان میں تو اگر پاکستان میں دس زلحجہ جا عید الاضحیٰ کا دن وہ اگر سعودی عربیہ سے ایک دن بات کہ ہے تو پھر اس بھائی کے لیے یہ جو حکم ہوگا اس حکم کی تعمیل یہاں پاکستان کے حساب سے ہوگی کہ پاکستان میں اس کا جانور جس دن ذبح ہوگا تو ذبح ہونے تک وہ اپنے بالوں کو اور اپنے ناخنوں کو نہیں کاٹے گا تیسری چیز کہ یہ حکم کس درجہ میں ہے فرض واجب یا مستحب یا نفل تو اس میں یاد رکھیں کہ یہ جو حکم ہے یہ مستحب ہے فرض اور واجب نہیں مستحب ہے لیکن مستحب ہے تو عمومی طور پر کچھ لوگ مستحب کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب تو یہ ضروری نہیں تو اس میں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ محبتوں میں اس چیز کو نہیں دیکھا جاتا کہ یہ کس درجہ میں محبتوں میں تو تعمیل ہوتی ہے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور وہ فرمان جو ہماری قربانی کی ایک حقیقت کو ہمارے سامنے اشکارا کرے جو ہمیں یہ اہمیت جتلائے کہ یہ جو ہم جانور قربان کر رہے ہیں یہ جانور در حقیقت جانور قربان نہیں ہو رہا یہ ہم خود قربان ہو رہے ہیں یہ وہ قربانی ہے جو سیدنا ابراہیم خلیل اللہ نے سیدنا اسماعیل ذبی اللہ اپنے لختے جگر کو باقاعدہ زمین پر لٹایا اور قربانی کا عمل کر گزرے یہ تو اللہ رب العزت کی طرف سے کرم ہوا کہ اللہ رب العزت نے حضرت اسماعیل زبی اللہ کے بجائے آسمان سے دمبے کو بھیجا اور اس چوری کو چلنے کا حکم نہ ہوا تو اب یہ جو جانور ہم ذبح کر رہے ہیں تو اس میں حقیقت یہ ہے قربانی کی روح یہ ہے کہ یہ قربانی تو ہماری اپنی جان کی تھی یہ تو اللہ کا کرم ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہماری جان کے بدلے ہم سے مالی قربانی مانگی اور اس کا جو ہم سے مطالبہ کیا وہ جانور کی شکل میں کیا اس لیے محدثین نے اس کی جو حکمت لکھی ہے بال اور ناخن نہ نا کاٹنے کی تو اس میں ایک حکمت یہ بھی لکھی ہے جو راج حکمت ہے وہ یہی کہ چونکہ یہ در حقیقت قربانی یعنی جو جانور کی قربانی ہے یہ در حقیقت بندے کی اپنی قربانی تھی تو جب بندے کی اپنی قربانی تھی تو بندے کو اپنے جسم کے تمام کے تمام اعضاء کے ساتھ قربانی کے عمل تک موجود رہنا چاہیے تو جسم کے اضافی بال یا ناخن وغیرہ وہ نہیں کاٹنے چاہیے۔ البتہ اس میں ایک چیز یاد رہے اگر چالیس دن سے زیادہ کا عرصہ گزر جائے یا چالیس دن سے زیادہ کا عرصہ ہو رہا ہو اور آدمی نے اپنے بال یا ناخن جو اضافی ہیں ان کو نہ کاٹا ہو تو پھر وہ کاٹے گا لیکن اس میں ایک چیز یاد رہے یہ تو اس کے لیے ہے نا کہ جس کو پتہ نہ ہو اگر آدمی کو پہلے سے پتہ ہے تو پھر وہ ذلہجہ کے چاند سے پہلے ہی اپنے اضافی جو جسم کے بال ہیں ان کو تراش لے اور اپنی حجامت وغیرہ بنوانی ہے اپنی کٹنگ کروانی ہے یا اس کے ساتھ ہی اپنے ناخن وغیرہ بنانے ہیں تو ان کو جب وہ بنا لے گا تو پھر اس حدیث مبارکہ کے اوپر بھی عمل ہو جائے گا اور ساتھ ساتھ اس کا جو قربانی کا عمل ہے اس قربانی کے عمل میں وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حکم کی تعمیل کو بھی کر لے گا